हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। हर साल मुहर्रम आकर ये सदा लगाता है, मेरा अल्लाह चाहता तो मेरे नबी के नवासे की शहादत सफ़र में होती, रबीउल अव्वल में होती। 11 महीने नहीं पड़े हुए, रबीउल सानी में होती, जुमादुल ऊला में होती, जुमादुल सानी में होती, रजब में होती, शाबान में होती, रमज़ान सबसे बेहतरीन महीना रमज़ान में होती, शवाल में होती, जुल्क़ादा में होती, जुल्हज में, मुहर्रम में क्यों रखा है कि हर साल, हर आने वाला साल हम तो अंधे होकर गुजर जाते हैं अपने साल से, और जनवरी के साल में सारे बेदार होते हैं। ठीक है, वो भी मेरे अल्लाह का बनाया हुआ है, ये भी मेरे अल्लाह का बनाया हुआ है, लेकिन उसने इस उम्मत की झोली में मुहर्रम को डाला और बाकियों की झोली में जनवरी को डाला। अल्लाह ताला ने इस महीने के अंदर, अगरचे ये महीना शुरू से कोई मुकद्दस चला आ रहा है, मुहर्रम में अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम की तौबा को कबूल किया। मुहर्रम अम्मा अब्बा की मुलाकात हुई 10 मुहर्रम मैदान अरफात में। दूसरा बड़ा वाक़या 10 मुहर्रम नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ पर जाकर टिकी। उसके बाद तीसरा बड़ा वाक़या 10 मुहर्रम मूसा अलैहिस्सलाम ने समंदर पार किया और फ़िरौन डूबा। चौथा बड़ा वाक़या 10 मुहर्रम यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर निकाले गए और अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत फरमाई। एक पूरी फहरिस्त है, मैंने आपको 3-4 सुना दिए। और फिर इस सब पर छा गया, सब पर छा गया मेरे नबी के नवासे और पूरे ख़ानदान की शहादत। ये कितना बड़ा ख़ानदान है, पहले ये सुनो। मेरे नबी ने फरमाया, अल्लाह ने सारी कायनात को देखा, फिर उन सब में से अरबों को छांट के अलग किया, फिर सारे अरबों को देखा, उसमें से मुज़र को छांट के अलग किया, फिर सारे मुज़र को देखा, उसमें से कुरैश को छांट के अलग किया, फिर सारे कुरैश को देखा, उसमें से हाशिम को छांट के अलग किया, फिर सारी हाशिम की नस्ल को देखा, उसमें से मेरे अल्लाह ने मेरा इंतखाब किया। अना खैरुकुम अबन व नफ्सा, मेरे जैसा आली नस्ब कोई नहीं, मेरे जैसा आली ख़ानदान कोई नहीं। अब्दुल्ला से आदम अलैहिस्सलाम तक किसी से ज़िना नहीं हुआ, सब पाक दामन हैं, सब पाक दामन हैं, सब पाक दामन है। मेरा नबी पाकीज़ा सिलसिलों से आए और हर बाप का माथा रोशन हो जाता था जिधर मेरे नबी का नूर जाता था। एक दिन आदम अलैहिस्सलाम के 10 बेटे थे। शीस अलैहिस्सलाम से आपका सिलसिला नसब आदम अलैहिस्सलाम से मिलता है, उनका माथा रोशन था। आदम अलैहिस्सलाम कहने लगे, बेटा तेरी पुश्त में एक अमानत है जो तेरे बाप से भी ज़्यादा कीमती। वो कहने लगे, अब्बा बेटा बाप से ज़्यादा कीमती, वो कैसे? कहा, तू उस अमानत की बात करता है, तुझे उसकी उम्मत बताऊं? उम्मत अभी हमारे आने में 10,000 साल पड़े हुए हैं, 10,000 साल। और आदम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, बेटा उस हस्ती को छोड़, उसकी उम्मत का बताऊं? कहा जी बताओ। कहा मैंने एक ख़ता की, मैंने एक ख़ता की, मेरे कपड़े उतार दिए। वो हंसते, उसकी उम्मत रोज़ाना ख़ताएँ करेंगे, अल्लाह उनके कपड़े नहीं उतारेगा। मैंने एक ख़ता की, मुझे बीवी से जुदा किया, वो सारा दिन गुनाह करेंगे, अल्लाह उनकी बीवियों से उन्हें जुदा नहीं करेगा। मैंने एक ख़ता की, अल्लाह ने मेरी मशहूरी कर दी, सारी दुनिया को बताया, और वो सारा दिन मुँह काले करेंगे और अल्लाह उनके गुनाहों पे पर्दे डालता जाएगा, पर्दे डालता जाएगा, पर्दे डालता जाएगा। मैंने एक ख़ता की, मुझे जन्नत से निकाला, वो हज़ारों ख़ताएँ करके उसकी रहमत से बख्शिश पा के जन्नत में जाएंगे। मैंने एक ख़ता की, मेरी तौबा के लिए 40 बरस लगे, और वो सारी ख़ताएँ कर कर एक बोल बोलेंगे, अल्लाह माफ़ कर, अल्लाह उनके सारे ही माफ़ करे, अल्लाह उनके सारे ही माफ़ करे। हर एक का माथा रोशन हो जाता था, नूर नबूवत चमकता नज़र आता था। इसलिए बहुत बड़े उलमा की बड़ी मजबूत दलाइल हैं कि आज़र, अगरचे नसब नामे में आज़र ही आता है, लेकिन आज़र आपके चचा हैं, बाप नहीं हैं, चचा हैं, चूँकि चचा को भी अब कहते हैं,
باپ کے لیے والد کا لفظ ہے، والد صرف باپ کو کہتے ہیں، اور اب چاچے کو بھی کہتے ہیں، باپ کو بھی کہتے ہیں، دادے کو بھی کہتے ہیں۔ نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہا واحدا۔ یعقوب علیہ السلام کی اولاد کہہ رہی ہیں کہ ہم آپ کے ابا کے رب کی عبادت کریں گے۔ کون؟ ابراہیم، اسماعیل، اسحاق۔ ابراہیم دادا، اسماعیل چاچا، اسحاق والد۔ وَقَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، وہ میں نے دیوار سیدھی کر دی کہ ان کا باپ نیک آدمی تھا، ساتویں پشت کا دادا، اس کے لیے اب کا لفظ استعمال ہو رہا ہے، اب کا لفظ استعمال ہو رہا ہے۔ اور ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ بنانے کے بعد دعا مانگ رہے، ربنا اغفر لی ولوالدی۔ ان کے باپ اگر کفر پہ مرے ہوتے تو ابراہیم علیہ السلام یہاں یہ دعا نہیں مانگ سکتے تھے کہ اللہ مجھے معاف کر، میرے والدین کو معاف کر، ربنا اغفر لی ولوالدی یوم یقوم الحساب۔ اس دعا کا مانگنا، یہاں والد کا لفظ استعمال کیا، باپ کا لفظ، اب کا لفظ استعمال نہیں کیا، والد کا لفظ استعمال کیا کہ والد صرف باپ کو کہتے ہیں، اب چاچے کو، دادے کو، پردادے کو، سب کو اب کہا جا سکتا ہے۔ تو بڑے بڑے علماء کی رائے ہے کہ آپ کی نسل میں کوئی بت پرست نہیں آ سکتا، صرف یا دین فطرت ہے یا ایمان ہے، یا دین فطرت بھی ایمان ہے کہ بت پرستی سے پاک ہیں۔ آپ نے کہا سعید بن زید کے والد تھے زید بن نفیل، تو اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے انتقال کر گئے۔ وہ بیت اللہ سے ٹیک لگا کے بیٹھا، کہتے ارے قریش، اللہ کی قسم یہ پتھر کے بت ہیں، نہ نفع دیتے نہ نقصان، یہ اس کائنات کے مالک نہیں ہو سکتے۔ اس کائنات کا کوئی مالک ہے، پتہ نہیں کون ہے، پر کوئی ہے، مجھے پتہ ہوتا میں اس کی پوجا کرتا۔ تو آپ نے سعید بن زید عشرہ مبشرہ میں سے 10 بڑے ٹاپ 10 صحابہ، ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، طلحہ جنتی، زبیر جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، ابو عبیدہ جنتی، سعید بن زید یہ جنتی۔ تو آپ نے کہا سعید میں تیرے باپ زید کو جنت میں دیکھتا ہوں، تیرے باپ زید کو میں جنت میں دیکھتا ہوں کہ وہ بت پرستی سے بیزار رہے، تو میرے نبی کی نسل کوئی بت پرست نہیں آ سکتا جو آپ کی شان اور آپ کا مرتبہ ہے۔ آپ کو سب سے عالی، اگرچہ محدثین آزر کا نام لکھتے ہیں اس میں، لیکن اب یہ تو قیامت کا دن ہی پتہ چلے گا، لیکن وجدان یہ کہتا ہے، دل کا یقین یہ کہتا ہے کہ میرے نبی کی نسل پاکیزہ ہے، ماتھے پہ نور نبوت آتا ہے۔ ہاشم بازار سے گزر رہے ہیں اور آگے یہودی عورت آپ کو دیکھتی مدینے میں، وہ کہتی ہاشم ایک رات گزارو گے میرے ساتھ، ایک رات گزارو گے میرے ساتھ؟ وہ فرمانے لگے میں عزت دار سردار آدمی، تو مجھے برائی کی دعوت دیتی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہیں ان کی شادی ہو گئی حضرت سلمہ بنو نجار میں، جو عبد المطلب کی والدہ۔ 3-4 دن گزرے تو وہ عورت بازار میں ملی، تو آپ نے کہا کہ بی بی تو مجھے گناہ کی دعوت دیتی ہے تو شادی کر لے، وہاں تو شادیاں کثرت سے کرتے تھے، شادی کر لے۔ اس نے یوں دیکھا، کہنے لگی ہاشم مجھے غلط نہ سمجھو، میں بہت عزت دار ہوں، عزت دار ہوں، میں نے تیرے ماتھے پر آخری نبی کا نور دیکھا تھا، میرا جی چاہا وہ میرے پاس آ جائے، لیکن وہ تو سلمہ لے گئی، مجھے کوئی حاجت۔ دوسرا واقعہ آپ کے والد مبارک کے ساتھ پیش ہے، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پیش آیا۔ آپ بازار میں جا رہے ہیں، ایک عورت نے آپ کو دیکھا، کہنے لگی عبداللہ تیری جان بچنے پہ 100 اونٹ لگے تھے، 100 اونٹ، تو 100 اونٹ میں دیتی ہوں، ایک رات میرے ساتھ گزار لے، ایک رات۔ نور نبوت دیکھا تھا، نہیں میں عزت دار آدمی ہوں، میں یہ نہیں کر سکتا۔ بالکل دادے والا واقعہ پیش آیا۔ چند دن بعد حضرت آمنہ سے شادی ہو گئی، وہ نور نبوت ادھر منتقل ہو گیا۔ وہ بازار میں ملی خاتون، انہوں نے فرمایا شادی کر لے، تو اس نے یوں دیکھ کر کہا عبداللہ مجھے غلط نہ سمجھنا، میں عزت دار خاتون ہوں، تیرے ماتھے پہ آخری نبی کا نور تھا۔ وہ آمنہ لے گئی۔ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف
بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر بن مالك بن نذر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مدر بن نزار بن معد بن أدنان بن أود بن هميسة بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن أبي بن عظام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاهم بن ناهش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدواء بن حمدان بن سمر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيدي بن زيشان بن يسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحد بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن طارق بن ناحور بن سرود بن رعود بن فائد بن عابر بن أرفشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن ملهل إيل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام. یہ کائنات کا افضل ترین سلسلہ نسب ہے. ہمارے چینل AGO آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور نئی اپڈیٹس کے لیے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں.